جتنا دیا سرکار نے مجھ کو اتنی میری اوقات نہیں یہ تو کرم ہے تمہیں کیوں ہو مایوس اے مریضوں تمہیں سن لو دار الشفا مری نہ ہے سن لو دار الشفا مدینہ ہے ماشاءاللہ اس وقت آنا یا رسول اللہ ہم کو بلانا پرستی گوئے بدے خزرہ کو وہ چھوتی گوئی بودے پرستی گنبدِ خضرا کو چھوتی ہوئی بوندے وہاں پر شان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے وہاں سنت کی بارگاہ میں عرض بھی صاحب مغفرت کی دعا فرمائیں سنت کی بارگاہ میں عرض یہ بھی ایک کلام ہے جس کا ایک شعر یہ ہے نہ کیوں مارا یہ شعر